बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। टॉरस बुर्ज सौर टॉरियंस, साल 2026 आप लोगों के लिए एक खामोश लेकिन बड़ा ही पुरअसर साल होगा, क्योंकि साल 2026 में आपकी मेहनत को सराहा जाएगा, बल्कि आपने जो माजी में मेहनत की है उस मेहनत का रिवॉर्ड और आपको अवार्ड मिलने वाला है। वैसे भी साल 2026 आप लोगों के लिए स्टेबिलिटी लेकर आ रहा है, ग्रोथ है, पैसे के मामलात बहुत अच्छे होंगे, कामयाबियां आपकी कदम चूमेंगी। तो देखना यह है कि कौन से महीने, कौन से दिन आप लोगों के लिए ज़्यादा प्रोडक्टिव रहेंगे और कौन से दिनों में कौन से मामलात आप लोगों को मोहतात रहने का इशारा देते हैं। साल 2026 जैसे मैंने पहले बताया कि एक खामोश तरक्की लेकर आ रहा है, ग्रोथ है, बड़ी स्ट्रांग ग्रोथ है, चेंजेस हैं। तो ये साल आप लोगों के लिए एक उम्मीद, स्टेबिलिटी और बहुत सी पॉसिबिलिटीज के साथ भरा हुआ है। तो टॉरियंस, साल 2026 आप लोगों के लिए यूं कह लें कि एक बड़ी तब्दीली वाला साल होगा। कुछ ऐसी तब्दीलियां जो आपने एक अरसे से सोच के रखी हुई थी, लेकिन वो तब्दीलियां आप कर नहीं पा रहे थे, तो अब ये तब्दीलियां हो सकती हैं। ये तब्दीलियां जल्दी जल्दी में नहीं होंगी, मुस्तकिल मेहनत और आपकी हिकमत अमली के बाद ही हो सकती हैं। देखिए, साल 2026 में खास तौर पर जनवरी और फरवरी के महीने में नए कामों के आगाज के लिए बहुत अच्छा है। नए काम शुरू करेंगे, लेकिन अगर आप ये सोचें कि बड़ी जल्दी उसके रिजल्ट नजर आना शुरू हो जाएं, तो वहां पर थोड़ा सुस्त रहेगा। नौकरी, बिजनेस, नए काम, नए कारोबार, इन तमाम मामलात में आपको आगे बढ़ने के मौके ज़रूर मिलेंगे, लेकिन जो आपने सोचा है जनवरी फरवरी में फौरी फौरी तौर पर आपको शायद वैसे रिजल्ट ना मिले। हाँ, वो तमाम लोग जो सिंगल हैं उनके लिए ये महीने बहुत अच्छे हैं, क्योंकि इन महीनों में आपकी अचानक किसी के साथ मुलाकात हो सकती है, कोई नया रिश्ता बन सकता है, कोई मोहब्बत हो सकती है। लेकिन यहाँ पर भी आप लोगों ने मोहतात रहना है कि जनवरी फरवरी में आपका जो नया रिश्ता बनेगा या जो नया ताल्लुक बनेगा, तो उसमें आपने जल्दी में कोई बड़ा फैसला नहीं करना। मतलब अगर कोई रिश्ता मिलता है तो जल्दी जल्दी में मंगनी या शादी का फैसला आपने नहीं करना, उस रिश्ते को टाइम देना है, उस रिश्ते को समझने की कोशिश करनी है। आगे चलकर आपके मामलात बेहतरी की तरफ हो जाएंगे, खुलना शुरू हो जाएंगे, तो तब आपको ऐसे बड़े फैसले करने चाहिए। इसके अलावा स्टूडेंट्स के लिए ये दोनों महीने अच्छे रहेंगे। अगर आप कोई नया कोर्स करना चाहते हैं, किसी कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपको बिल्कुल ऐसे काम करने चाहिए, कुछ नया सीखना चाहिए, नए कोर्सेज करने चाहिए। मार्च, अप्रैल, मई, ये 3 महीने आप लोगों के लिए बहुत प्रोडक्टिव महीने रहेंगे, क्योंकि इन महीनों में आप लोगों की सेहत भी बेहतर होगी, एनर्जी भी बहुत स्ट्रांग रहेगी, आप लोग बड़े फैसले कर सकेंगे, मुश्किल फैसले कर सकेंगे। जो रिश्ते आपके शुरू में बनेंगे उन रिश्तों की शक्ल बनना शुरू हो जाएगी, ताल्लुकात के अंदर क्लैरिटी आना शुरू हो जाएगी, आपका रिश्ता किस डायरेक्शन में जाएगा वो भी वाज़ेह होना शुरू हो जाएगा। अगर आपने साल के शुरू में किसी भी काम का आगाज़ किया है, जैसे कोई आपने जॉब शुरू की है, कोई प्रोजेक्ट शुरू किया है, या कोई भी आपने बिजनेस शुरू किया है, तो उसका रिवॉर्ड आपको मार्च 2026 से मिलना शुरू हो जाएगा। आपके कामों में एक सही डायरेक्शन मिलना शुरू हो जाएगी। जॉब कर रहे हैं तो कुछ नई जिम्मेदारियां आप पर आयद हो सकती हैं, तरक्की हो सकती है, सैलरी में इजाफा हो सकता है। खासतौर पर वो तमाम लोग जो फ्रीलांसिंग कर रहे हैं या आप कंटेंट क्रिएशन का काम करते हैं, तो भी ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। मार्च से लेकर मई तक ये महीने आप लोगों के लिए एक यूं कह लें कि अरूज की तरफ आपको लेकर जाएंगे। उसके बाद जून और जुलाई, ये दोनों महीने आपके कामों के अंदर तेजी लेकर आएंगे, लेकिन इन महीनों में आपने जल्दबाजी में कोई ऐसा फैसले नहीं करने कि जिसमें आपको बाद में पछताना पड़े। सुनी सुनाई बातों में आकर आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए। ताल्लुकात के लिए ये वक्त अच्छे रहेंगे, रिश्तों के लिए ये वक्त अच्छे रहेंगे, मोहब्बत के मामलात के लिए ये वक्त बहुत बेहतर रहेगा, अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए यहाँ पर भी एक अच्छी नई विंडो बन रही है, क्योंकि यहाँ पर भी आपके ताल्लुकात बन सकते हैं, कोई नया रिश्ता तय हो सकता है, मोहब्बत हो सकती है। इसके अलावा वर्कलोड ज़्यादा रहेगा, काम आपको ज़्यादा करना पड़ेगा, भाग दौड़ ज़्यादा रहेगी, तो इस वजह से थोड़ी थकान भी हो सकती है, आपके सोने जागने के औकात ख़राब हो सकते हैं। तो इन दिनों में
خاص طور پر جون جولائی میں آپ نے اپنے آرام کا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنی ڈائٹ کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اس کے بعد اگست اور سپٹمبر، یہ 2 مہینے تھوڑے سلو ہو سکتے ہیں، آپ کے کام تھوڑے رک سکتے ہیں یا رزلٹ تھوڑے دیر سے مل سکتے ہیں آپ کو، لیکن آپ کے تعلقات بہتر رہیں گے، رشتوں کے اندر انڈرسٹینڈنگ بھی زیادہ رہے گی، آپ کے یوں کہہ لیں کہ ذمہ داری بڑھ سکتی ہے۔ اگر آپ کیونکہ اس عرصے میں نئے تعلقات، نئی شادیاں، کوئی نئی محبت یا رشتوں کے حوالے سے کوئی نئی ذمہ داری آپ پر آ سکتی ہے۔ ویسے بھی اگر آپ کے رشتے کے اندر کوئی غلط فہمی ہے تو اس غلط فہمی کو آپ نے پیدا نہیں ہونے دینا، اس غلط فہمی کو ہوا نہیں دینی، اس رشتے کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے، غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ غلط فہمیوں کو ہوا دیں گے تو یہ ذہنی دباؤ ہی بڑھے گا، تو آپ نے پرسکون رہنا ہے، کیونکہ یہاں پر تھوڑا آپ کو غصہ زیادہ آ سکتا ہے۔ اکتوبر نومبر، یہ 2 مہینے آپ لوگوں کے پروفیشنل معاملات میں بڑی چینجز والے مہینے رہیں گے۔ اگر آپ کام چینج کرنا چاہتے ہیں، کام کا طریقہ کار بدلنا چاہتے ہیں تو آپ ایسی تبدیلیاں کر سکتے ہیں، ٹرانسفر کی کوشش کر سکتے ہیں، آپ کی پوزیشن تبدیل ہو سکتی ہے یا کام کی جگہ پر تھوڑا دباؤ بھی آ سکتا ہے۔ ہاں، اس عرصے میں اکتوبر نومبر میں آپ نے جاب چینج کرنے کے بارے میں نہیں سوچنا، جلد بازی میں جاب چھوڑنے کی غلطی آپ نے نہیں کرنی، کیونکہ یہ معاملات آپ لوگوں کے لیے آگے چل کر ٹھیک بھی ہو جائیں گے، لیکن تھوڑی جذباتی پیچیدگیاں بہرحال یہاں پر ہو سکتی ہیں۔ جو لوگ سنگل ہیں ان کے لیے بھی یہ ٹائم تھوڑا محتاط رہنے والا ہے، کیونکہ کچھ نئے رشتے ایسے بن سکتے ہیں کہ جو دیکھنے میں تو بہت اچھے عمدہ نظر آئیں گے لیکن شاید اتنے اچھے نہ ہوں۔ ویسے بھی آپ کی طبیعت تھوڑی نازک رہے گی، تو صحت کے حوالے سے بھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اس کے بعد دسمبر کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے پراپرٹی کے لیے ایک اچھا مہینہ ہے۔ پراپرٹی کی سیل کرنا چاہتے ہیں، پرچیز کرنا چاہتے ہیں، نئی پراپرٹی بنانا چاہتے ہیں، یہ ایک اچھا ٹائم ہے۔ کرائے کے گھر سے اپنے گھر میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں تو ایسی انویسٹمنٹس آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ رشتے بہتر ہوں گے، صحت آپ لوگوں کی اچھی ہو جائے گی۔ اگر کوئی ذہنی تناؤ کھچاؤ والا معاملہ تھا تو وہ بھی اب ٹھیک ہو جائے گا۔ جو لوگ سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے جو سال 2026 کا خاص طور پر پہلا حصہ ہے وہ زیادہ خاص رہے گا، کیونکہ پہلے حصے میں بھی مارچ، اپریل اور مئی یہ نئے تعلقات بنیں گے، ملاقاتیں ہوں گی، دوستیاں ہوں گی، لیکن سال کے آخری 2 مہینوں میں کچھ پیچیدگیاں بھی آ سکتی ہیں، لیکن سمجھداری اور وقت اگر آپ دیں گے اپنے رشتوں کو تو آپ کے معاملات یہاں پر بھی بہتر ہی رہیں گے۔ درمیانی حصے میں تعلقات مضبوط ہوں گے، انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، غلط فہمیوں کو ختم کرنے کا آپ کو موقع بھی ملے گا، اور ویسے بھی سال 2026 میں آپ کی کوئی پراپرٹی بن سکتی ہے۔ اگر آپ کوئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو گاڑی بھی آپ خرید پائیں گے۔ جو لوگ اسٹوڈنٹ ہیں، اگر آپ مارچ، اپریل، مئی اور جون ان دنوں میں آپ کو بہت اچھے رزلٹس ملیں گے۔ اور ہاں، وہ تمام لوگ جو کسی دوسرے ملک جانا چاہتے ہیں ان کے لیے جو سال کا درمیانی حصہ ہے، جون جولائی کا ٹائم ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا ٹائم رہے گا۔ اور ویسے بھی وہ تمام لوگ جو امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں ان کے لیے جو بیرونی تعلقات ہیں یا سفر کے معاملات ہیں وہ بہتر ہوں گے۔ دوسرے ملکوں سے آپ لوگ پیسہ بنا سکتے ہیں، خاص طور پر جو کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے تو ان مہینوں میں آپ کی آمدن زیادہ ہو جائے گی۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو بڑی کامیابیاں دے، بہت خوش رہیں، صحت والی زندگی گزارے اور خوشیاں تقسیم کرنے کی اللہ آپ کو توفیق دے۔ تو اوورآل یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے ایک زندگی بدلنے والا ٹائم رہے گا، کچھ بڑے فیصلے کرنے کا ٹائم رہے گا۔ تو اسٹرولوجیکل ریڈنگز دینے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ آپ کی زندگی میں جو اچھے پوائنٹس کہاں پر ہیں۔ اب یہ سیاروں کی انرجیز ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت پروڈکٹیو ہیں، تو اس عرصے میں اگر آپ لوگ درست فیصلے کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانے کا موقع ملے گا، بلکہ زندگی بدلنے کا موقع ملے گا۔ اور ہاں، اگر آپ اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، اپنے آنے والے سالوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا کام کب کس وقت کرنا چاہیے، تو
اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے, واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے, آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. خوش رہیں, خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ.